اسلام آباد ہائی کورٹ نے اداروں کے خلاف بیانات اور نازیبہ الفاظ کے استعمال پر رہنما تحریک انصاف شیری مزاری کی صاحبزادی ایمان مزاری کی جانب سے عدالت میں غیر مشروط معافی مانگنے پر مقدمہ خارج کر دیا۔ چیف جسٹس سطر من اللہ نے متنازع بیان پر اندراج مقدمہ کے خلاف ایمان مزاری کی درخواست منظور کی۔ عدالت نے مقدمہ ختم کر کے ضمانت کی درخواست غیر موثر قرار دے دی۔